چلو کیجیے کالنی، چلو کیجیے کالنی، چلو کیجیے کالنی۔ جی ہاں، سرزمین مصطفیٰ آباد چوپڑا کیجیے کالنی میں ایک روزہ عظیم الشان اجتماع بنام عرس اعلی حضرت و تحفظ مسلک اعلی حضرت کانفرنس 27 جنوری 2019 بروز اتوار صبح 10 بجے سے رات 10 بجے تک بمقام کیجین کالونی مصطفیٰ آباد چوپڑا زیر سرپرستی الحاج اشعار ابو الحسنین سید آل رسول عبدالقادر جیلانی میاں زیر صدارت الحاج اشعار مفتی محمد مجیب اشرف قادری رضوی صاحب قبلہ ناگپور، اور خواتین اسلام یعنی عورتوں کے لیے 26 جنوری کو بروز سنیچر صبح 11 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک عورتوں کا اجتماع رکھا گیا ہے۔ لہذا سبھی خواتین اسلام سے گزارش کی جاتی ہے اپنے گھر کی سبھی مستورات کو لے کر اجتماع گاہ میں پہنچے بمقام کی جین کالونی مصطفیٰ آباد۔